प्लीज़ ये वीडियो ज़रूर सुनना, अगर अच्छी लगे तो शेयर करना, ऊपर मत करना, एक बार सुन के जाना प्लीज़। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, फैजाने भर जिंदगी का फलसफा लिखता रहा, मौत के बिस्तर पे नाते मुस्तफा लिखता रहा। जिंदगी का फलसफा लिखता रहा, जिंदगी भर जिंदगी का फलसफा लिखता रहा। कोई एक हद है, क्या कहने, कोई एक हद है कि वो रहमते बेहद क्या है। कोई एक हद है कि वो रहमते बेहद क्या है। तुम सा इंसान है या नूरे मुमज्जद क्या है। अरे पूछना हो जो मोहम्मद को खुदा से पूछो, खाक को खाक पता है कि मोहम्मद क्या है। पूछना हो जो मोहम्मद को खुदा से नारे तकबीर, जरा दोनों हाथों को उठा के नारे तकबीर, नारे रिसालत, उसे लतीफी। वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, क्या बात है। ऐसे लोग जिंदाबाद, क्या कहने, फिर से जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। कोई एक हद है। क्या कहने, लोग हुजूर की बशरियत पर का मसला खड़ा कर रहे थे। अल्लामा ने कितनी जिंदगी भर लिखा है, किस कदर लिखा है अल्लामा ने। तो अल्लामा की मानवी औलाद हम लोग हैं। अल्लामा ने बशरियत के सिलसिले में जो तसव्वुर दिया कि हुजूर की बशरियत को कैसे अहले सुन्नत के लोग पेश करेंगे, तो उसका जवाब ऐसा ही था कि कोई एक हद है कि वो रहमते बेहद क्या है। हुजूर अपनी तरह है। अबे तुम सा इंसान है या नूरे मुमज्जद क्या है। पूछना हो जो मोहम्मद को खुदा से पूछो, खाक को खाक पता है कि मोहम्मद क्या है। खाक को खाक पता है कि मोहम्मद क्या है और क्या है क्यों है। बताइए तो सही वो बशर कहाँ होगा। हर पाँव अर्श के ऊपर तो सर कहाँ होगा। बताइए तो सही वो बशर कहाँ होगा। है पाँव अर्श के ऊपर तो सर कहाँ होगा। बताइए तो सही वो बशर कहाँ होगा। है पाँव अर्श के ऊपर तो सर कहाँ होगा। हजरात, मैं तो मौत के बिस्तर पे बैठा था, जिंदगी ने ऐसी करवट ली कि डॉक्टरों ने भी ये कह दिया कि अब तो 90% उम्मीद नहीं है कि ये जिंदा रह सके। कैंसर हो गया था, ऑपरेशन हुआ, 150 ग्राम गोश्त काट दिए, जबड़ा निकाल दिया और ये कह दिया कि अब तो बोल भी नहीं पाएंगे। उसी वक्त मैंने रो करके गौसे आजम की बारगाह में फरियाद की, हुजूर की बारगाह में फरियाद की कि सरकार, दीन और सुन्नियत के हवाले से हमेशा हम लोगों ने लिखा है, अगर कोई नात का शायर, नात का पढ़ने वाला इस तरह की बीमारी के आलम में मर गया, सुनिए, तो जितने बदअकीदा लोग हैं ये कहेंगे कि देखो बड़ा नारा लगाता था, आज कैंसर हो गया, मर गया। हुजूर, मैं अकेला नहीं मरूंगा, मेरे साथ बहुत सारे लोगों के अकीदे मर, बचा लीजिए, बचा लीजिए, बचा लीजिए। और उसके बाद फिर मैंने बिस्तर पर लिखा कि जिंदगी भर जिंदगी का फलसफा लिखता रहा, जिंदगी भर जिंदगी का फलसफा लिखता रहा, मौत के बिस्तर पे नाते मुस्तफा लिखता रहा। जिंदगी का फलसफा लिखता रहा,
زندگی بھر زندگی کا نعرہ تکبیر، رام محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غوث العظم، عرس لطیفی، فیضان رئیس القلم، شورائے کرام، علامہ حلیم حاضق، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مطلب پھر سے زندہ زندگی بھر زندگی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، فیضان غوث العظم، فیضان غوث العظم، فیضان عرس لطیفی، صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم کے زندگی بھر زندگی کا فلسفہ لکھتا رہا، موت کے بستر پہ نعت مصطفیٰ لکھتا رہا۔ ظاہر ہے کہ زبان پہ ٹاکے پڑے ہوئے تھے، کوئی سہارا نہیں تھا، ایک تصور تھا کہ اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں، اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں، آنسوؤں سے المدد یا مصطفیٰ آنسوؤں سے المدد یا مصطفیٰ لکھتا رہا، اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں، آنسوؤں سے المدد زندہ باد لکھتا رہا، اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں، اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں، آنسوؤں سے المدد یا مصطفیٰ لکھتا رہا، اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں۔ موت تو برحق ہے، وہ آ کر رہے گی ایک دن، موت تو برحق ہے، وہ آ کر رہے گی ایک دن، اس سے پہلے جیت کی میں التجا لکھتا رہا، اس سے پہلے جیت کی میں التجا لکھتا رہا، اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں، آنسوؤں سے المدد یا مصطفیٰ لکھتا رہا، آنسوؤں سے المدد۔ میں بزرگوں کی دعاؤں کی کرامت ہوں حلیم، میں بزرگوں کی دعاؤں کی کرامت ہوں حلیم، میں بزرگوں کی دعاؤں کی کرامت ہوں حلیم، صدقہ نعت نبی کا معجزہ دکھتا رہا، صدقہ نعت نبی کا معجزہ دکھتا رہا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرس لطیفی، فیضان حضور عاشق پاک باز، مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت حضرت علامہ حلیم حاضق صاحب قبلہ۔ مطلع ہے کہ آنسوؤں سے المدد یا مصطفیٰ لکھتا رہا، آنسوؤں سے المدد زندگی بھر، زندگی کا 45 سال ہو گئے مجھ کو لکھتے ہوئے، اور 1000 سے زیادہ نعتیں میں نے لکھی ہیں الحمدللہ، زندگی بھر زندگی کا فلسفہ لکھتا رہا، موت کے بستر پہ نعت مصطفیٰ لکھتا رہا، اور تو کچھ لکھ نہیں سکتا تھا نازک وقت میں، آنسوؤں سے المدد یا مصطفیٰ لکھتا رہا، اور میں بزرگوں کی دعاؤں کی کرامت ہوں حلیم، صدقہ نعت نبی کا معجزہ لکھتا رہا، صدقہ نعت نبی کا معجزہ لکھتا رہا، زندگی بھر زندگی کا فلسفہ لکھتا رہا۔ یہ تنہا میں نہیں ہوں، یہ میری پوری برادری ہے، یہ میرے پورے لوگ ہیں، یہ میرے پورے احباب ہیں،
یہ جتنے ہماری نعت پڑھنے والے لوگ ہیں یہ اپنے باپ دادا کی تعریف نہیں کرتے ہیں، یہ رسول کی تعریف کرتے ہیں، رسول کے مذہب کو شاعری کی زبان میں عوام تک پہنچانے کا کام کرتے ہیں۔ عشق رسول کیا چیز ہے؟ نعت میں ہے۔ سیرت رسول کیا چیز ہے؟ نعت میں ہے۔ احترام رسول کیا چیز ہے؟ نعت میں ہے۔ کوئی ایسے نہیں لکھتا ہے بہرے دیدار مشتاق ہے ہر نظر، دونوں عالم کے سرکار آ جائیے۔ تو یہ جو تصور ہے یہ نعت کے حوالے سے جو ہمیں ملا ہے یہ وراثت ہے ہمارے بزرگوں کی۔ یہ سارے جتنے احباب ہمارے تشریف فرما ہوئے ہیں فیضی برادران کے علاوہ سارے مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ کو اعلیٰ حضرت نے نعت رسول کا سفیر بنایا۔ آپ کی آواز نعت رسول کی سفارت کر رہی ہے، آپ دلوں تک پہنچتے ہیں، خوبصورت لہجہ ہوتا ہے، خوبصورت آواز ہوتی ہے، عشق رسول کا جام بڑی آسانی کے ساتھ عوام کے کلیجے میں، عوام کے دلوں میں انڈیل رہے ہیں۔ ہزار لوگ نعت سن رہے ہیں، اگر کوئی ایک بھی ان میں عاشق رسول ہو گیا تو یاد رکھیے آپ کی محنت بھی اصول، آپ کا حصہ بھی مقبول۔ یہی ہماری تحریک ہے، یہی ہمارا فلسفہ ہے نعت لکھنے کا۔ بڑی سے بڑی لمبی تقریر کبھی کبھی فلاپ ہو جاتی ہے، نعت کا ایک شعر انسان کو معراج بندگی ہے۔